सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम। अब बात होगी प्रोग्राम के साथ। मैं हूं आपकी मेज़बान आमना खटाना। इस प्रोग्राम में मेरा साथ देंगे आमिर ज़िया साहब, सीनियर तज्ज़िया कार हैं। और जनाब जो अभी हम सूरत हाल देख रहे हैं, जैसे जैसे वक्त करीब आ रहा है, क्योंकि कहा गया है इलेक्शन कमीशन की जानिब से कि जनवरी का जो तीसरा हफ्ता होगा, 24 जनवरी की गालिबन तारीख दी जा रही है, जो कहा जा रहा है कि जी इलेक्शंस होंगे, लेकिन अभी तक इसकी क्लैरिटी हमें नहीं दिखाई दे रही और उसकी बहुत सारी रीजंस भी सामने मौजूद हैं। दूसरी जानिब जो सियासी जमातें हैं, उनमें से इक्का दुक्का ऐसी पार्टीज़ हैं जो कि अपना मंशूर पेश कर चुकी हैं। लेकिन उनमें से एक IPP भी है जिन्होंने कल जलसा किया जहानिया में। और उसके बाद हमने देखा कि मुस्लिम लीग नून भी बात करती रहती है अपनी मुख्तलिफ जो न्यूज़ कॉन्फ्रेंसेस हैं, या जब ये उनका 21 अक्टूबर को मियां नवाज शरीफ साहब का जो जलसा था उसमें उन्होंने कुछ चीज़ें सामने रखी थी कि वो किस तरह से मुआशी सूरत हाल को बेहतर करेंगे। लेकिन अभी तक कोई भी सियासी जमात खुलकर अपना मंशूर पेश करने में नाकाम क्यों है, इसका जवाब भी ढूंढने की कोशिश करेंगे और दीगर जो मामलात हैं उन पर भी नज़र डालेंगे आमिर ज़िया साहब की तरफ। आमिर ज़िया साहब, सबसे पहले तो मैं इस पर ही आप पर टेक लेना चाहूँगी, जो कल IPP का जलसा था, जो इन्होंने अभी मंशूर सामने रखा है, आप समझते हैं वो हकीकत पसंदाना मंशूर था? फ्री बिजली की बात कर रहे हैं और जो दीगर चीज़ें हैं, इनसे हो पाएगा? मेरे ख्याल में भी जाने किस्म का मंशूर आना बाकी किसी भी सियासी जमात ने नहीं सामने लेकर आई है, एक बात। दूसरी कि जब एक मरतबा इंतखाबात की तारीख आ जाएगी तो उसके बाद आप देखिएगा कि हर सियासी जमात अपना मंशूर लेकर आएगी। लेकिन जो मुझे बड़ा एक दिलचस्प बात लग रही है, मैं जिस भी सियासी जमात के लोगों से हम बात करते हैं, सुनते हैं उनकी तकारीर, वो उससे तासुर ये मिलता है कि वो चुटकी बजाते में पाकिस्तान की तकदीर बदल देंगे, तमाम मसाइल हल कर देंगे, उनके पास कोई जादू की छड़ी होगी कि घुमाएंगे और सब चीज़ें हो जाएंगी। मतलब है, नून लीग कहती है महंगाई कम कर देंगे, रुपए को स्टेबल कर देंगे और पता नहीं क्या क्या करेंगे, डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स बनाएंगे। IPP ने तो माशाल्लाह जो दावे किए कि कम से कम तनख्वाह 50,000 रुपये होगी, हम 300 लीटर जो है वो 300 यूनिट जो बिजली इस्तेमाल करेगा उससे बिल नहीं लेंगे, जो कि भारत में किस तरह का तजर्बा हुआ है कि 100-200 के ऊपर वो नहीं लेते, और मोटर साइकिलिस्ट को जो है कम कीमत में तेल मिलेगा। तो वो तमाम बातें की हैं कि मतलब सुनने में तो बड़ी अच्छी लगती हैं। और मेरा भी दिल चाह रहा था कि उसके बाद मैं एक मोटरसाइकिल खरीद लूँ और हमारा भी घर का बिल जो है वो 300 यूनिट से कम आए। लेकिन बात ये कि असल बात ये होती है कि फिजिकल स्पेस नहीं है। हमारी सियासी जमातों को एक ऑब्जेक्टिव तरीके से, यानी कि मारूजी तरीके से सच बोलना चाहिए, हक़ाइक़ अवाम के सामने बयान करने चाहिए। अभी आपको पता है, जो हम आगे चल के ग़ालिबन बात करें कि IMF की टीम आ रही है नवंबर 2 को मज़ीद बात करने के लिए कि हमें नई ट्रांच जो मिलनी है इस छोटे प्रोग्राम की ना, उसके बाद इनके जहन में होना चाहिए कि जी हमें 3 साल के प्रोग्राम में जाना है। और जब आप IMF प्रोग्राम में जाएंगे तो आपके पास इन अय्याशियों के आप मुतहम्मिल नहीं हो सकते, और फिर ये करेंगे कहाँ से, आप पैसे लेकर कहाँ से आएंगे? तो ये सवाल है। तो मेरे ख्याल में इनके जो दावे हैं तमाम अभी तक जो मैं सामने नून लीग के आए और IPP के आए, वो ऐसे हैं कि सुनने में बड़े अच्छे हैं लेकिन अमलियत पसंदी नहीं है, उसमें हकीकत नहीं है। और जब आप अवाम की तवक्कुआत को बढ़ा देते हैं, जैसे कि हमने देखा माजी में PTI ने बढ़ाया, और आप उन वादों को पूरा करने की आपके पास वो नहीं रिसोर्सेज नहीं होते, तो फिर आप मुश्किल में आ जाते हैं। तो आम समझते हैं कि जनाब हमने अगर आमना खटाना साहिबा को वोट देंगे, नज़ले में भी अगर बेशक वो हैं, उसके बावजूद हम वोट देंगे तो मतलब हमारी तकदीर बदल जाएगी। लेकिन मुमकिन नहीं है आमना वो चीज़ ना, तो गैर हकीकत पसंदाना है, मैं यही कह सकता हूँ। एक और आखिरी बात, मैं चाह रहा हूँ कि आप कम बोलें, और इसलिए नहीं कि मुझे शौक है बोलने का, मुझे भी कुछ नजर हो रहा है। हम गेस्ट आ गए हैं क्या? जी, हमारे साथ निसार खोड़ ज्वाइन कर लिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक है उनका। सर बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर अभी जो इंतखाबात के हवाले से सबसे पहले बात करना चाहूँगी, जो गहमा गहमी हम देख रहे हैं मुस्लिम लीग नून की जानिब से, चले उनके कायद आ गए 21 अक्टूबर को जलसा, उन्होंने अनाउंस भी कर दिया मानसहरा में भी। इस हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में वो हमें गहमा गहमी दिखाई नहीं दे रही। क्या आप लोगों का कैंपेन चलाने का इरादा है? और इस हवाले से जो आपका मंशूर है, अभी जो हम बात भी कर रहे हैं कि किसी भी पार्टी ने भी खुलकर अपने मंशूर नहीं बताया, क्या आप लोगों को यकीन नहीं है कि जनवरी में इलेक्शंस होने भी है या नहीं? इस वक्त तक तो सारी पॉलिटिकल पार्टीज में से पीपल्स पार्टी ही है जो इलेक्शन की डेट का डिमांड कर रही है। मुझे नहीं मालूम कि मुस्लिम लीग नवाज से कोई ऐसा स्टेटमेंट आया है कि नहीं आया। इमरान खान की पार्टी तो मुझे नहीं मालूम,
ہم ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ جی الیکشن ڈیٹ اناؤنس کی جائے. نہیں، لیکن الیکشن کمیشن نے کہا تو تھا کہ الیکشنز جو ہیں وہ جنوری کے تیسرے ہفتے میں ہو جائیں گے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اعلان نہیں ہے, یہ اعلان نہیں ہے, یہ ایک خیال انہوں نے پیش کیا ہے. اعلان اس کو نہیں کہتے جس طرح سے وہ آئی ہے بات. الیکشن کمیشن نے ابھی کوئی اعلان نہیں کیا, غور کر رہے ہیں 28 جنوری پر. میں تھوڑی خطہ کلامی کروں, میں چاہوں گا عامر ضیاء بات کر رہا ہوں کہ ابھی تک بہت سارے لوگوں کو, حالانکہ مجھے تو شک شبہ نہیں, میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن ہو جائیں گے انشاءاللہ, جنوری میں ہو جائیں گے یا فروری کے پہلے ہفتے میں ہو جائیں گے. کیا آپ کو کسی قسم کا ابہام ہے, کوئی شک ہے کہ الیکشن نہ ہو یا تاخیر ہو جائے؟ دیکھو بات سنیں, جب انہوں نے خود سے کہہ دیا کہ جی اب 28 نومبر تک حلقہ بندیاں پوری کریں گے, درست, لیکن اس کے بعد وہ حساب کتاب لگا کے کوئی ڈیٹ اناؤنس کر رہے تھے جو انہوں نے نہیں کی, تو ہم تو پیدا ہو جاتا ہے نا, شک تو شروع ہو جاتا ہے. اگر 50 دن کے بعد الیکشن ہونی ہے یا 54 دن کے بعد ہونی ہے تو حساب کتاب تو سیدھا ہے, 28 نومبر سے 54 دن لگاؤ, آپ کو ڈیٹ مل جائے گی. لیکن کیونکہ انہوں نے جان بوجھ کر ابھی تک ڈیٹ کا اناؤنسمنٹ نہیں کیا تو لوگ تو سارے اس طرح سے بیٹھے ہوئے ہیں. تھوڑا صاحب آپ کا اتنا تجربہ ہے, وسیع تجربہ ہے سیاست میں, آپ سارے اس کے نشیب و فراز سے واقف ہیں, کیا وجہ ہے, کیوں دیر کر رہے الیکشن کمیشن آف پاکستان؟ دیکھیں بات سنیں, الیکشن تو پاکستان میں ہونی ہے, درست, ہاں, یہ ایسے نظام چل نہیں سکتا کہ بغیر الیکشن کیے ہوئے نگراں حکومت چلتی جائے چلتی جائے چلتی جائے. یہ تو ہو نہیں سکتا, کانسٹیٹیوشن الاؤ نہیں کرتا ہے اس چیز کو. کانسٹیٹیوشن کی ویسے تو کوئی وقت رہی نہیں 90 دن کا خیال نہ رکھ کر, لیکن اس طرح سے چل بھی نہیں سکتا. سر صرف کانسٹیٹیوشن نہیں, وہ آئی ایم ایف والا جو معاہدہ ہے وہ بھی پھر آپ کا متاثر ہوگا نا. اس سے کوئی تعلق نہیں ہے, آئی ایم ایف کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. آئی ایم ایف میں پاکستان کو مدد دی ہے, آئی ایم ایف چاہے گا کہ ملک میں پاکستان میں الیکشن ہوں, آئی ایم ایف نہیں کہہ سکتا. ایگزیکٹلی میں بھی یہی بات کر رہی تھی کہ اس سے آئی ایم ایف کا معاہدہ بھی متاثر ہوگا اور الیکشن بر وقت نہیں ہوتے. بات سنیں, ایک سلسلہ کورٹ نے بھی ہاتھ اٹھا لیا کہ 90 دن تو گزر گئے. الیکشن کمیشن نے ڈیٹ اناؤنس کرنی ہے کیونکہ اتھارٹی اس کی ہے. آئی ایم ایف کیوں چاہے گا کہ پاکستان میں الیکشن نہ ہو؟ اچھا, میرا وہ سوال رہ گیا, میرا آپ سے سوال یہ تھا کہ آپ اتنا مطلب نشیب و فراز سے واقف ہیں, کیا وجہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان تاخیر کر رہا ہے, یا جس طرح ایک بہت آسان سی بات ہے, جیسا آپ فرما رہے ہیں بالکل درست کہہ رہے ہیں. دیکھیں صاحب, یہ سوال پرٹیننٹ تب ہوگا جی جب حلقہ بندیاں پوری ہونے کا اعلان ہو, اور پھر الیکشن کمیشن اگر شیڈول اناؤنس نہیں کرتی تو پھر ڈیمانڈ کچھ اور زیادہ سخت ہوگا. ابھی کیونکہ انہوں نے کہا ہوگا کہ جی حلقہ بندیاں بنا رہے ہیں ہم, ہلکے بندیوں کو بنانے کا اختیار سپریم کورٹ نے بھی ان کو دے ہی دیا. جب یہ سب کچھ دیا ہوا ہے, 28 نومبر تک کا انتظار آپ کو کرنا پڑے گا. پھر بھی اگر الیکشن شیڈول اناؤنس نہیں ہوا تو پھر ظاہر ہے پھر زیادہ سخت مطالبہ ہوگا. ان کے مرحلہ وار الیکشن کمیشن بھی چلنا چاہتے ہیں اور ہماری سیاسی جماعتیں بشمول پاکستان پیپلز پارٹی بھی. ایک اور میں نقطے کی طرف آؤں گا, یہ ہم نے دیکھا کہ بڑی اچھی طرح سے ماشاءاللہ پی ڈی ایم کی حکومت چلی, اس میں نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتیں بڑا شیر و شکر تھیں, ایک دوسرے کے ساتھ بڑی قربتیں تھیں. اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ جو ہے پیپلز پارٹی کی طرف سے اعتراضات کھڑے ہو رہے ہیں, تنقید ہو رہی ہے. کیا وجہ ہے, کیوں نون لیگ نشانے پر ہے آپ لوگوں کے؟ تو آپ پوچھیں, ہو سکتا ہے وہ ابھی تک کانفیڈنٹ نہ ہو کہ رسپانس کیا ملے گا ان کو آپ میں یا کہیں اور وہ کیوں ڈیمانڈ نہیں کر رہے ہیں. تو میں تو سمجھتا ہوں یہ تو پی ایم ایل این کا موقف ہونا چاہیے اس پر. نواز شریف صاحب نے بھی ابھی تک انہوں نے کہا کہ میں سیاسی سرگرمیاں 1 ہفتے کے بعد شروع کروں گا. نہیں, یہ جو اعتراضات, یہ الزام لگ رہا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے کہ نون لیگ کے ساتھ یا نواز شریف صاحب کے ساتھ ترجیحی سلوک ہو رہا ہے, اس میں اس کی کیا آپ لوگوں کو اشارے مل رہے ہیں, نشانیاں نظر آ رہی ہیں؟ دیکھیں بات سنیں, نواز شریف صاحب واپس آئے ہیں, کورٹ کا رویہ اس پر کچھ نہ کچھ رائے زنی ہو سکتی ہے. میڈیا کی کوریج, پی ٹی وی کی طرف سے میڈیا کی کوریج ایک رائے ہو سکتی ہے, کیونکہ یہ ساری چیزیں ہر ایک پارٹی کو ملنی چاہیے. اگر پی ٹی وی کوریج کسی ایک جماعت کو کرتی ہے تو دوسری جماعت کو بھی کرنا چاہیے.
आपको पता होना चाहिए, आपको याद होना चाहिए कि जनरल यहया खान के जमाने में हर पॉलिटिकल पार्टी को पीटीवी पर 1 घंटा दिया गया था कि अपना मौक़िफ़ पेश करें। वो भी पीटीवी था, वो भी मार्शलाई हुकूमत थी। मार्शलाई हुकूमत में अगर पीटीवी सबको कवरेज दे सकता था तो अभी क्यों नहीं? तो आपके ख्याल में तरजीह सलूक हो रहा है, और उसमें फिर जाहिर है कि अगर फिर कोई और सियासतदान जाए, लंदन जाए, तो हमारे हाई कमिश्नर को रुखसत करने के लिए आना चाहिए। इन्हीं वजूहात के बुनियाद पर लोग राय कायम कर सकते हैं। तो सर एक और जो पॉइंट है, आप लोग जिस तरह से कल शेरी रहमान साहिबा भी ये बात कर रही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर अगले इलेक्शंस का हिस्सा नहीं होती तो उसको कबूल नहीं किया जाएगा, तो आप समझते हैं कि हर पार्टी को जिस तरह से लेवल प्लेइंग फील्ड की बात हो रही है, उसके लिए आप लोग ये मुतालबा सामने खुलकर रखेंगे और कोई अलायंस भी सामने आ सकता है पीटीआई और पीपल्स पार्टी? मोहतरमा, हमारी पार्टी ने या किसी और पार्टी ने ये डिमांड नहीं किया कि पीटीआई को इलेक्शन में हिस्सा लेने से रोका जाए। उस पर बैन नहीं है, इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर सकती है। अगर खान साहब डिस्क्वालिफाइड हैं तो वो बैठे घर पे, लेकिन पीटीआई के लिए किसी ने नहीं कहा कि उसको इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेना चाहिए, किसी नहीं। ठीक है, निसार खोड़ो साहब इस मामले पर हमारे साथ मौजूद थे, आपका शुक्र सर। जिस तरह से आपने बताया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये समझती है कि अगर जो उनके चेयरमैन हैं वो अगर डिस्क्वालीफाई हैं तो वो घर बैठे, और पीटीआई को इलेक्शंस में अपेयर होना चाहिए, उसको बाहर नहीं रखना चाहिए मैदान से। अच्छा, अभी जो आपने आमिर ज़िया साहब गुफ्तगू भी सुनी, ये क्या तासुर मिल रहा है? ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अभी भी जो दीगर जमातें हैं वो भी ये चाहती है कि माइनस पीटीआई चेयरमैन हो और उसके बाद फिर उनको इजाज़त मिलनी चाहिए। तासुर क्या है? तमाम जमातों को हम एक जगह पे नहीं खड़ा कर सकते, और हो सकता है कि बाज़ जमातें जिनकी इमरान खान के साथ ज़्यादा मुखासमत है तो वो चाहेंगी कि जनाब वो शख्सियत ना हो। बाज़ सियासी जमातें ऐसी हो सकती हैं कि जो कहेंगी नहीं, इमरान खान भी लड़ना है तो ठीक है ना। तो ये मेरे ख्याल में उनकी राइवलरी, मैं कह रहा हूँ कुछ की जैसे ना कि फर्ज करें जैसे अभी आप फरमा रही हैं कि जी नून लीग जो है उसकी डायरेक्टली कन्फ्रंट्रेशन है और उसमें एक दूसरे के खिलाफ इन लोगों ने इतनी बातें की हैं। अपना जो है फजल रहमान साहब की अगर आप बात करें, लेकिन फजल रहमान साहब ये भी एक ही सांस में पुरानी तकरीरों में कह रहे थे, आज तो मैं नहीं सुन सका उनकी पूरी तकरीर, कि उसमें उन्होंने फरमाया था ना कि मेरा जो मुखालिफ है उसके हाथ पैर बंधे हुए हों और मैं आज़ाद हूँ तो मुझे अच्छा नहीं लगता। इसकी कई इंटरप्रिटेशन हो सकती हैं, ठीक है ना, लेकिन हो सकता है कि जो इनमें एक दूसरे के खिलाफ इतनी बातें की हैं कि इमरान खान ने बड़ा सख्त लहजा इनके खिलाफ इस्तेमाल किया, वो बदस्तूर इनके खिलाफ कर रहे हैं, तो ये भी सियासी जमात कर सकते हैं। पीपल्स पार्टी जो है, एक तो इसकी डेमोक्रेटिक क्रीडेंशियल्स जो है वो ज़रा से ज़्यादा ये लोग प्राइड लेते हैं, और उसमें ये गालिबन उस तरह की डिमांड ना कर रहे हों, उस तरह का मुतालबा ना कर रहे हो, लबो लहजा इख्तियार ना कर रहे हों जो नून लीग और खुदा आपका भला करे JUIF कर रही होगी। तो पीपल्स पार्टी जो अपने आप को प्लेस करी थी कि पीपल्स पार्टी ज़्यादा वोकल है इस बात पे कि पीटीआई को इंतखाबात में शामिल उसको रास्ता देना चाहिए। उसकी रीजन क्या समझते हैं आप? अभी पीपल्स पार्टी को ऐसा लग रहा है कि मुस्लिम लीग नून बिल्कुल फेवरेट हो चुकी है, मैदान बिल्कुल खाली होगा, तो उनको भी थोड़ा टफ टाइम मिलना चाहिए। जी पार्शली बिल्कुल मैं ये समझता हूँ कि एक तो क्योंकि अब उनको अंदाजा ये हो रहा है कि जी नून लीग बकौल उनके जो इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं कि नून लीग जो है पसंदीदा है, और उसकी कई वजूहत हो सकती हैं। एक तो ज़ाहिर है कि पीपल्स पार्टी को पता है पंजाब में उसकी इतनी इंग्रेस नहीं है जितनी कि नून लीग की है। यकीनन पीटीआई जो वो पीपल्स पार्टी सिंध में बहुत मजबूत पार्टी है, और यहाँ से वो कहते हैं ना जब वो शुरू करेंगे खेल का आगाज़ तो 40 सीटें अपनी जेब में रख के करेंगे कम अज़ कम। अच्छा, तो उनको पता है कि जी अगर मुकाबला उनसे होना है तो जो एक रिवायती एक राइवलरी है पीपल्स पार्टी और नून लीग की वो बहाल हो जाती है। लेकिन कोई ताजुब की बात नहीं होगी कि फ़र्ज़ करें हंग पार्लियामेंट आती है तो कल को ये लोग दोबारा से एक दूसरे के साथ बैठे हों। बिल्कुल। तो ये आप बिल्कुल इस पर तवक्को रखें कि जो लोग आज फुलका उड़ा रहे हैं कि जी JUI और PTI साथ बैठ गई है, तो हमारी ये बड़ी पुरानी रिवायत है कि सियासतदान एक दूसरे के साथ बैठ जाते हैं और बड़ी अजीब व गरीब बातें करते हैं एक दूसरे के खिलाफ, ठीक है ना, और बड़े इल्जामात लगाते हैं। अच्छा, एक चीज़ जिस तरह आज वही वाली बात हो रही थी, अभी आपने बात भी की कि मौलाना साहब का ये माजी करीब का बयान कह देते हैं, जो उन्होंने कहा था कि भाई मेरा मुखालिफ हाथ पाँव बंदा हो तो ये मेरे लिए काबिल कबूल नहीं है। आज वो ये कह रहे हैं, आज उन्होंने बड़े सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए हैं और इशारा उनका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन की जानिब था। उन्होंने कहा यहूदी लॉबी ने जिस एजेंट को भेजा था उसको हमने शिकस्त दे दी है और वो अब मकाफात अमल का शिकार हो चुका है, और अब इस एजेंट के बाद हम इसराइल को भी शिकस्त देंगे। आप समझते हैं कि सियासत में इतनी सख्त अल्फाज इसका इस्तेमाल होना चाहिए? क्योंकि अभी कल मौलाना साहब PTI के एक
ग्रुप के साथ वफ्द भी थे, जिसके बाद JUIF ने ही ये तासुर देने की कोशिश की कि ये जो सियासी मुलाकात थी, हालांकि वो PTI कहती रही कि ये सियासी मुलाकात नहीं थी, ये वो सिर्फ मजम्मत कर रहे थे। आपको इस पे हैरत हो रही है इसलिए हैरत हो रही है कि ज़रा सा आपका भी कैरियर का आगाज़ है ना, हमने पता नहीं इतने कितने जलसे, जब ये टीवी भी नहीं होता था और हमें इस बात की आज़ादी नहीं होती थी कि हम घर में बैठ के जो है तकारीर सुन सकें, तो तकारीर में इसी तरह की गुफ्तगू होती आ रही है। ये सिर्फ पाकिस्तान का नहीं, साउथ एशिया का मिजाज है कि जब ये बातें करते हैं तो उसमें मतलब है कि ये इतनी ज़्यादा मुबालगा आराई होती है और इस तरह के इल्ज़ामात होते हैं और इतना गुस्सा होता है कि उसमें अल्लाह दे और बंदा ले वाली बात होती है ना, कि आप अपने जो आपका मुखालिफ होता है उसको आप किसी भी तरह से घटिया करने में, उसके ऊपर इल्ज़ामात लगाने में चूकते नहीं, और तमाम जमातों में ये बात कॉमन है। तो हम ये नहीं कह सकते कि हाय देखें मौलाना साहब ने बड़ी ज़्यादती कर दी, क्योंकि मौलाना भी ज़्यादती का शिकार रहे हैं। या हम कहें जी नून लीग, मुझे याद है मैंने जलसे कवर किए हैं जब भी टीवी नहीं होता था और उस तरह का 24/7 टीवी नहीं था, तो बड़ी खौफनाक तकरीर होती थी बेनज़ीर साहिबा के खिलाफ, बेगम नुसरत भुट्टो के खिलाफ, और हमने देखा कि नून लीग बाकायदा कैंपेन किया करती थी। कहते हैं ना फेक तस्वीर इन लोगों ने हेलीकॉप्टर से गिराई थी, पूरा एक तारीख है इस चीज़ की, तो इसमें कोई ताज्जुब की बात नहीं। फिर ये उसी तरह की बात है कि जो तरक्की के दावे करते हैं कि जी हम फला काम कर देंगे, फला काम कर देंगे, क्योंकि नहीं कर सकते। तो यहाँ पर भी आप इसको मुबालगा आराई लें। अब ये मुबालगा आराई कि हम इसराइल को हरा देंगे, भाई पाकिस्तान जो है मतलब है अखलाकी और मतलब है पॉलिटिकल और डिप्लोमेटिक और मतलब है ह्यूमैनिटेरियन इमदाद कर सकता है, कोई मतलब है जंग का तबल तो नहीं बचा रहा पाकिस्तान जी। और कोई भी मुस्लिम रियासत नहीं बचा रही। यकीनन हम सबकी जो दिल की धड़कन है वो फ़लस्तीनी अवाम के साथ हैं। तो फिर मैं वही अर्ज़ करूँगा कि हमारे जो सियासतदान हैं वो मियाना रवि से बात नहीं करते हैं और ये उनकी तारीख है। और लेकिन मुझे उस पर ना ताज्जुब होता है ना दुख होता है, क्योंकि हम यहाँ पे एक मॉरल पोजीशन ले, हाय कितनी बुरी बात की उन्होंने और नहीं करनी चाहिए थी, लेकिन वो करते रहेंगे क्योंकि उनका जो क्राउड बैठा है उसको बड़ा मजा आ रहा होता है कि जितनी सब, मुझे याद है JUIF के जो हमने कुछ जलसे कवर किए थे, उनके बड़े अच्छे ऑडिटर होते थे, मौलाना के अलावा मौलाना बिजली घर हुआ करते थे, मौलाना हसन जान हुआ करते थे, उसको कहते थे फातह वली खान मौलाना हसन जान, जब उनका मरहूम उनका नाम अनाउंस हुआ करता था, और वो आके ऐसी ज़बरदस्त तकरीर करते थे कि आप बिल्कुल हैरान हो जाएं। और यही बातें जुल्फ़िकार अली भुट्टो हो, पीपल्स पार्टी के लोग हों, ये जब बात करते हैं तो वो कोई नो होल्ड्स बार्ड वाली बात होती है ना। तो मैं समझता हूँ उसको आप इतनी संजीदगी से मत लें, और मौलाना तनहा इसके जिम्मेदार नहीं है, सभी हम लोग हैं। अच्छा, दो चीज़ें, एक सदर पाकिस्तान ने एक हालिया इंटरव्यू में बात की, उन्होंने कहा कि जनवरी में जो इलेक्शंस होने जा रहे हैं उस पर उनको एतमाद नहीं है कि ये इलेक्शंस होने भी हैं या नहीं। और दूसरी चीज़, इलेक्शन कमीशन को नई हल्का बंदियों 1324 जो एतराज़ात मौसूल हो चुके हैं, इस सारी सिचुएशन को देखते हुए आप क्या फोर्सिंग कर रहे हैं कि जैसे वो भी कह रहे थे कि उनका मुतालबा है इलेक्शंस क्लैरिटी, उनके भी निसार खोड़ो साहब ने कहा कि नहीं, उनको नहीं यकीन कि इलेक्शंस होने भी हैं जनवरी में। आपको भी लगता है कि इलेक्शंस वाला माहौल नहीं बना अभी तक? मतलब देखिए नवंबर आएगा, देखिए ना जो इलेक्शन कमीशन के अगर हम हिसाब से देखें वो मरहलावार चल रहे हैं, वो कह रहे हैं जी हम हल्का बंदियाँ मुकम्मल करेंगे, नवंबर की फला तारीख को करेंगे, उसके बाद जब हो जाएंगी तो उसके बाद ये लोग ऐलान कर देंगे। मैं ये समझता हूँ कि इस मामले पे लोगों के जो बहुत सारा खदशात है, मुझे पता नहीं क्यों पहले दिन से आप गवाह हैं कि खदशा नहीं है इस मामले में, क्योंकि इलेक्शन तो होने इस मुल्क में, और वो जनवरी के आखिर में हो या फरवरी के पहले हफ्ते में हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा ताख़ीर आप कर नहीं सकते। उसके लिए आपको एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल यानी कि मारवा आइन जो है काम करना पड़ेगा, जो मेरे ख्याल में उसकी गुंजाइश नहीं बनती। और जबकि लग रहा है कि मतलब है PTI जो कि हिज़्ब इख्तिलाफ है मेन, उसको बिल्कुल तोड़ फोड़ दिया गया है, उसके क़यादत जो है जेल के अंदर है, तो फिर जब एक PDM ही की जमातों ने लड़ना है तो क्या मुज़ायक़ा है? बिल्कुल ठीक है ना। और उसके नतीजे में देखिए पाकिस्तान की ज़रूरत क्यों है कि जब हमारा IMF प्रोग्राम ये वाला अभी रिव्यू होगा नवंबर में, दिसंबर तक उसके पैसे मिल जाएंगे, फिर आपको जो है जब नई हुकूमत आएगी तो आपको नए IMF प्रोग्राम में जाना है। वो नया IMF प्रोग्राम जो होगा एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी 3 बरस का होगा, और वो एक इलेक्टेड गवर्नमेंट ही जो है उसको निगोशिएट करेगी। ये लोग कुछ भी कहते रहे कि हम फ्री में बिजली देंगे, नहीं दे सकते, बिल्कुल ठीक है ना। लेकिन अगर ये इस यहाँ की कीमतों पे रखें और चोरी को रोकें और दीगर काम करें, खैर वो अलग मौजू पे मैं जा रहा हूँ, तो भी बड़ा कारनामा होगा। तो मुझे पता नहीं क्यों खदशा नहीं है कि इलेक्शन नहीं होंगे। यानी आप समझते हैं इलेक्शन होंगे और एक आध नहीं, वक्त तो गुजर चुका नहीं, मतलब ये जनवरी जो अब जो टाइमलाइन थी नहीं, 2024 जो इलेक्शन का साल है, और वो फर्स्ट क्वार्टर में ही होने चाहिए, तो सितंबर में नहीं, वो कह रहा हूँ फर्स्ट क्वार्टर में ही होने चाहिए। अगर हम कसौटी खेल रहे हैं ना, तो जनवरी में हो फरवरी में हो तो क्या किया जा सकता। ठीक है आमिर रज़ा साहब, अभी एक ब्रेक की जानिब चलते हैं नाजरीन, और ब्रेक पर जाने से पहले मैं आपको बताऊं कि ब्रेक के बाद हम एक और अहम मौजू जिसको डिस्कस करेंगे वो है फौजी अदालतों में जो सिविलियंस का ट्रायल है उसके खिलाफ जो सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला है
اس کے اثرات کیا مرتب ہو سکتے ہیں، اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ونس اگین ناظرین۔ جس طرح سے یہ جو حالیہ فیصلہ آیا ہے ملٹری کورٹس میں، جو سیولینز ہیں ان کا ٹرائل، اس کے خلاف سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا ہے، اب اس کے اثرات کیا مرتب ہو سکتے ہیں، کیونکہ اگر پاکستان کی داخلی سلامتی کی صورتحال کو بھی دیکھا جائے اور خارجی صورتحال کو، تو اس تناظر میں ہم اس فیصلے کو جانچنے کی کوشش کریں گے۔ عامر ضیاء صاحب سے جانتی ہوں کہ ان کا اس پر ٹیک کیا ہے۔ عامر ضیاء صاحب، یہ جو ابھی فیصلہ آیا ہے، اس کے اثرات اگر دیکھے جائے تو یہ آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں کہ چونکہ کہا یہ جاتا ہے کہ کہیں نہ کہیں وہ عناصر جو ہرزہ سرائی بھی کرتے ہیں ہمارے جو ادارے ہیں، محترم ادارے ہیں، ان کے خلاف، تو ان کو تقویت ملے گی اس طرح سے؟ دیکھیے، یہ آج پہ آنے سے پہلے ذرا سا تاریخی پس منظر سمجھیں آپ اس بات کا نا، کہ پاکستان میں فوجی عدالتوں کی جو تاریخ ہے بہت پرانی ہے۔ اگر آپ دیکھیں کہ سب سے پہلی مرتبہ جو فوجی عدالتیں قائم ہوئیں تو 1953 کی بات ہے۔ اینٹی احمدیہ رائٹس ہوئی تھیں پاکستان میں، تو اس کے تناظر میں، اس کے پس منظر میں قائم کی گئی تھیں۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ایوب خان صاحب کے دور میں 1958 میں ہوئی۔ پھر آپ اور آگے چلیں، جب 1969 میں یحییٰ خان صاحب آئے، اس دور میں بھی ایسٹ پاکستان میں انسرجنسی ہو رہی تھی اور کچھ مشکلات تھیں، اس زمانے میں قائم کی گئیں۔ پھر حتیٰ کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے، جب ان کے جانے والے دن تھے 77 میں، 1977 کی بات ہے، کہ انہوں نے فوجی عدالتیں قائم کرنے کی کوشش کی، کیونکہ بہت زیادہ ان کے خلاف جو ہے مظاہرے ہو رہے تھے، سب کچھ ہو رہا تھا۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ اس زمانے کی جو دو ہائی کورٹس تھیں، غالباً سندھ اور پنجاب کے ہائی کورٹس، انہوں نے اس عمل کو روک دیا تھا۔ پھر ضیاء الحق صاحب کے دور میں 100 سے زیادہ فوجی عدالتیں قائم کی گئیں، اور وہ بھی ایک پورا ایک دور تھا کہ جس کے اندر یہ تھا نا۔ پھر آپ اسی طرح اور آگے ہیں کہ جب 90s کا دور آتا ہے، جمہوریت آ جاتی ہے، اس میں بھی اسپیشل کورٹس قائم کی گئیں۔ سندھ میں فوجی عدالتیں، اس زمانے میں ڈاکو بہت ہوتے تھے، اغوا برائے تاوان ہوا کرتا تھا، وہ ہوا۔ لیکن پھر جو اب ہم آج کے تناظر میں بات کرتے ہیں تو یہ ہوئی تھی کہ جب اے پی ایس کا سانحہ ہوا تھا، آپ کو یاد ہوگا، جس میں 134 یا 130 سے زیادہ بچے اور اساتذہ کرام جو تھے وہ شہید کیے گئے تھے، اور بہت ہی خوفناک واقعہ تھا، پوری قوم کو اس نے ایک پلیٹ فارم پہ لے کر آ گئے تھے۔ تو اس کے پس منظر میں یہ آپ دیکھیں کہ 2015 جنوری کے مجھے تاریخ اصل یاد نہیں، 6 یا 7 تھی غالباً، کہ فوجی عدالتوں کی مطلب ہے تھرو ایکٹ آف پارلیمنٹ یہ قائم کی گئی، اور ود سنسیٹ کلاس قائم کی گئی تھی۔ سنسیٹ کلاس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ 2 برس کے لیے، اور اس کا مقصد یہ تھا کہ جو پاکستان کو دہشت گردی کے فریق کا سامنا ہے اس کا مقابلہ کیا جا سکے۔ اس زمانے میں یہ ہو رہا تھا کہ جو دہشت گرد تھے پکڑے بھی جاتے تھے تو ان کو آپ سزا نہیں دے پاتے تھے۔ کیوں؟ وہ جو آپ کے گواہ تھے اس کو دھمکا دیا کرتے تھے، جو پروسیکیوشن کا وکیل تھا اس کو دھمکا دیا کرتے تھے، حتیٰ کہ ججز جو تھے ان کو دھمکایا کرتے تھے۔ تو ان کے خلاف فیصلہ لینا ایک بہت ہی مشکل کام تھا۔ تو وہ 2 سال جو تھا اس میں آپ دیکھیں کہ کوئی 160 سے زیادہ جو ہے لوگوں کو سزائے موت کی سزا سنائی گئی، اور میرے خیال میں 17-18 کو جو ہے ایگزیکیوٹ بھی کیا گیا، ان کو قتل، ان کو پھانسی بھی دی گئی نا۔ پھر جب یہ جنوری 2017 میں ختم ہو گئی تو اس کے بعد پھر ایک ضرورت محسوس کی گئی، کیونکہ دہشت گردی کا فریق تو اسی طرح منڈلا رہا تھا، تو دوبارہ پارلیمنٹ نے اس مسئلے کو اٹھایا، اور قومی اسمبلی نے، جو مجھے اگر یاد پڑتا ہے کہ 255 ووٹ ڈالے گئے تھے فوجی عدالتوں کی حمایت میں، اور 4 ووٹ جو تھے ان کے خلاف تھے قومی اسمبلی میں، اور سینٹ میں 78 ووٹ ڈالے گئے تھے ان کی حمایت میں پاس کرنے کے لیے، اور 3 ووٹ غالباً جو تھے وہ ان کے خلاف تھے۔ اور اس میں وہ تاریخی ووٹ بھی تھا رضا ربانی صاحب کا، جس میں وہ آنسوؤں سے رو رہے تھے کہ میں نے نہیں ڈالنا تھا لیکن میں نے ڈالنا پارٹی ڈسپلن میں۔ لیکن اس چیز کو ایک پذیرائی ملی عوامی سطح پہ۔ میرے خیال میں جو 2015 میں جو فیصلہ کیا گیا تھا اس کے پیچھے پورے عوام کھڑے ہو گئے تھے، کیونکہ دہشت گردی اتنا زبردست وہ ضرب عزم بھی چل رہا تھا اس زمانے میں، ٹھیک ہے نا، اور پھر اس کے بعد رد الفساد کا آغاز ہوا جب باجوہ صاحب آرمی چیف بنے، تو اس میں لوگوں نے اس میں پذیرائی کا وہ کیا۔ حالانکہ اس زمانے میں بھی جو رائٹس گروپ تھے اور جو انٹرنیشنل بین الاقوامی ایجنسیز تھیں، وہ مطلب ایجنسی سے مراد جو ہیومن رائٹ گروپس تھے، انہوں نے اس میں شور مچایا، لیکن ہماری ایک اپنی ضرورت تھی۔ وہ بالکل جیسا شور مچاتے ہیں کہ جی آپ پھانسی کی سزا مت دیں، اور اس کی وجہ سے آپ دیکھیں کہ ان آفیشیل موریٹوریم لگا ہوا ہے، لیکن اس تناظر میں وہ بھی ہٹا دیا گیا تھا۔ تو دہشت گردوں میں سے کئیوں کو سزائے موت دی گئی، اور ٹھیک ہے نا، آج کل نہیں دی جا رہی، میرے خیال میں 2 سال سے بلکہ زیادہ ہو گئے کہ نہیں ہو رہا۔ تو اس تناظر میں یہ ساری باتیں ہو رہی ہیں۔ تو ابھی بھی چیلنج یہی ہے کہ جو دہشت گرد ہیں، کہ ہماری جو عدالتیں، دہشت گرد سے مراد وہ کہ جن کا تعلق القاعدہ سے ہے، تحریک طالبان سے ہے، یا دیگر اس طرح کے جو ملیٹنٹ گروپس ہوتے ہیں جو کہ کالعدم تنظیمیں ہوتی ہیں،
ان کے اوپر ہے. اچھا اب یہاں پہ جو ایک نیا زاویہ آ گیا آج کے تناظر میں وہ یہ آ گیا کہ سیاسی جماعت کے کارکنوں کو فوجی عدالت میں انڈر دا ملٹری ایکٹ جو ہے ٹرائی کیا جائے گا. اس پہ آپ دیکھیں کہ سول سوسائٹی جو ہے وہ تقسیم ذرا سی ہوئی ہے بالکل ایسے. اور اس میں بہت سارے لوگ اس کی حمایت کرتے ہیں, سمجھتے کہ جی 9 مئی کا واقعہ بہت خوفناک تھا اور ان لوگوں کا ٹرائل ہونا چاہیے, لیکن اس کے جواب میں لوگ کہتے ہیں کہ نہیں بھی ہونا چاہیے. تو یہ ایک میں نے پس منظر بتایا اس کا. میں کوئی گیسٹ ہیں پھر جی ہمیں مہمان جوائن کر چکے ہیں, ماہر قانون ہے راجہ خالد محمود صاحب, اور ان کے ساتھ ساتھ حسین مفتی صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا پروگرام میں. بہت شکریہ آپ دونوں حضرات کا وقت دینے کے لیے. یہ ابھی ہم جو معاملہ ڈسکس کر رہے ہیں سر, راجہ خالد صاحب آپ کی طرف آؤں گی. اس سچویشن میں جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے ہاں ایک چیلنجز ہیں داخلی اور خارجی, سپریم کورٹ کی جانب سے یہ فیصلہ آنا ملٹری کورٹس میں جو سیولینز کا ٹرائل ہے, اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں آپ, اس کے کیا اثرات ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں, میری ذاتی رائے یہ ہے اور بڑی مستحکم رائے ہے, میرا کنسیڈرڈ ویو ہے کہ یہ فیصلہ پاکستان کی سلامتی, پاکستان کی سیکورٹی اور پاکستان کے حالات میں دہشت گردی, جس دہشت گردی سے پاکستان گزرتا رہا, جو ماضی قریب میں ہمارے ساتھ ہوتا رہا, تو یہ اس سے جو ٹیررسٹ ایلیمنٹ ہے اس کو انکریج کرنا مقصود ہے شاید. یعنی وہ لوگ انکریج ہوں گے, ان کی حوصلہ افزائی ہوں گی جو بیرونی ایجنڈا لے کے یا بیرونی قوتوں کے ہاتھوں میں وہ پاکستان میں دہشت گردی کے مرتکب ہو رہے ہیں. اب سوال یہاں پہ پیدا ہوتا ہے کہ سیولینز کا ٹرائل اگر ملٹری کورٹس نہیں کریں گی, بعض کیسز میں, سب میں تو نہیں ہو سکتا, یہ تو طے شدہ بات ہے, پاکستان کے لاز موجود ہیں سول کورٹس ود ریلیٹڈ ٹو سول کورٹس. لیکن جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ کہ ہزاروں کی تعداد میں وہ لوگ جو منسٹری آف ڈیفنس کے انڈر بہت سارے اداروں میں کام کرتے ہیں وہ سیولینز ہیں. اگر ان سیولینز میں سے کوئی جاسوسی کرتا ہوا پکڑا جائے اور وہ اوفینس کرتا ہوا پکڑا جائے کہ جو آرمی ایکٹ کی اوفینسز کی ڈیفینیشن میں آتا ہے, اس کی جو سیکشن 2 ہے 21D2 کی ڈیفینیشن میں آتا ہے, تو اس کا ٹرائل کون کرے گا؟ اس کا ٹرائل تو ملٹری کورٹس نے ہی کرنا ہے. تو آپ نے یہ بتائیے آپ نے بڑا اہم نقطہ اٹھایا. میں صرف یہ جاننا چاہوں گا کہ جب 2011 میں ہم دیکھتے ہیں کہ ملٹری کورٹس کو جو ہے ہماری ایکٹ آف پارلیمنٹ کے ذریعے جو ہے اس کو وہ کیا گیا تھا, قائم کی گئی تھی, پھر 2017 میں دوبارہ سے ان کو ریوائیو کیا گیا مزید 2 سال کے لیے. اگر ایکٹ آف پارلیمنٹ کے ذریعے کیا جائے تو کیا مطلب ہے اس میں زیادہ مؤثر ہوتا ہے؟ یہ جو ایک پوری کنٹروورسی بنی ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ اعلیٰ عدلیہ نے ایک ایسا فیصلہ دیا گیا ہے جس کی وجہ سے مطلب ہے لوگ جو ہیں اس پہ اعتراض بھی کر رہے ہیں, کچھ حمایت کر رہے ہیں, کیا یہ وجہ ہونی چاہیے کہ وہ فیصلہ جو ہونا تھا یا جو ڈیسیژن میکنگ تھی وہ تھرو دا ایکٹ آف پارلیمنٹ ہو جاتی تو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا؟ دیکھیں 2015 میں جب ہوا لوگوں نے بڑی پذیرائی کی اور بڑا اچھا فیصلہ تھا وہ, اور اس کے بعد دہشت گردی کو شکست دینے میں بڑا مؤثر کردار ادا کیا. جی دیکھیں میری گزارش یہ ہے کہ میں تو نہیں سمجھتا کہ 2017 میں یا 2015 میں بھی کوئی آئینی ترمیم کی ضرورت تھی, کیونکہ ایک اسپیشل لا جو آرمی ایکٹ ہے 1952 کا وہ موجود ہے, اور 1967 سے ہر دور کے اندر سیولینز کا ود ریلیٹڈ ٹو آرمی ایکٹ, وہ جو میں جس کلاس کی پہلے وضاحت کر چکا ہوں, اس کی تاریخ میں اگر کوئی اوفینس کمٹ کرتے تھے ان کا ٹرائل ہوا, چاہے کوئی ملٹری رجیم تھے ملک کے اندر, کوئی ملٹری رولر تھا یا سیولین رولرز تھے, ہر دور کے اندر ٹرائل ہوا. اب یہاں پہ جو دیکھیے نا اس کے جو ریپرکشنز ہیں وہ کتنے خطرناک ہو سکتے ہیں کہ ہماری پولیس کی کمپیٹنس کا آپ کو اندازہ ہے. دوسرا ان کے تحفظات اپنی جگہ پہ موجود ہیں کہ ایک انسپیکٹر جو ہے پولیس کا, اسے آپ کتنی پروٹیکشن دیں گے, اس کے بچوں کو کتنی پروٹیکشن دیں گے, ان وٹنسز کو آپ کس طرح سے پروٹیکٹ کریں گے جو کسی بڑے دہشت گرد کے خلاف کھڑے ہوتے ہیں. شام کو ان کے بچوں کو شوٹ کر دیا جاتا ہے, انہیں اغوا کر لیا جاتا ہے. پھر ہمارا جو کرمنل جوڈیشل سسٹم ہے انفارچونیٹلی اٹ ہیز فیلڈ. اب کھوسا صاحب ایک ججمنٹ دے کے گئے, آصف سعید کھوسا صاحب, کہ اگر کسی ایک گواہ کو نے فالس اسٹیٹمنٹ دی کورٹ میں تو اس کی جتنی ایویڈنس ہے اس کیس میں تو اسے ڈسکارڈ کرتے ہوئے اس بندے کو بری کیا جائے. اور اس فیصلے کی روشنی میں ہزاروں لوگ بری ہو کے باہر پھر رہے ہیں.
ٹھیک ہے راجہ خالد صاحب، آپ کا ٹیک اس پہ آ گیا. حسین مفتی شامل گفتگو کرتے ہیں. حسین مفتی صاحب، اس پہ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ جو سپریم کورٹ کا یہ جو حالیہ فیصلہ آیا ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ فیصلہ درست ہے، یا جس طرح سے راجہ خالد محمود صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس کے ریپرکشنز جو ہیں وہ اچھے نہیں ہوں گے؟ دیکھیے، بات یہ ہے کہ دو باتیں میں نے آپ کے پروگرام کی گفتگو سے گیدر کی ہیں. پہلا تو یہ مسکنسیپشن ہے کہ یہ جو 2(1)D ہے یہ ایکٹ آف پارلیمنٹ سے نہیں آیا. میں ریفر کرتا ہوں ڈیفینس سروسز لاز امینڈمنٹ آرڈیننس 1967. یہ اس آرڈیننس کے تحت 2(1)D انکارپوریٹ ہوا تھا پاکستان آرمی ایکٹ میں. اور یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے. یہ آپ سمجھیں کہ اگر 67 سے آیا تو تقریباً 5.5 دہائیوں سے یہ لا جو ہے یہ اسٹیچوٹ بک پہ موجود ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ایک پارٹیسپینٹ نے یہ کہا کہ یہ پولیٹیکل ڈائیکوٹومی ہے. دیکھیں، جب آپ ایک پرٹیکولر پولیٹیکل پارٹی نے یہ انویژن کی ہے اور یہ جرائم کمٹ کیے ہیں تو آبویسلی اس پہ پولیٹیکل ڈائیکوٹومی ہوگی. دیکھیں، پالیٹکس یہ نہیں ہے کہ آپ ملٹری انسٹالیشنز پہ، اپنے ملک کی ملٹری انسٹالیشنز پہ حملہ کرنا شروع کر دیں. پالیٹکس یہ ہے کہ آپ گفت و شنید سے اپنے جو گیون سرکمسٹانسز ہیں اس پہ سپن کریں، ٹھیک ہے، اور اپنے لیے فیوریبل حالات پیدا کریں تاکہ آپ ایک الیکٹورل پروسیس سے الیکٹ ہو کے پارلیمنٹ تک پہنچیں. تو یہ آبویسلی اگر آپ ایک پولیٹیکل پارٹی اس پہ انوالو ہے تو پھر پولیٹیکل ڈائیکوٹمی جو ہے اس پرٹیکولر ایشو پہ وہ ایک نیچرل فینومینا ہے. تیسری بات یہ ہے کہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے وہ فیصلہ ظاہر اپیلیبل ہے. ہم جو گراؤنڈز لیں گے اس میں فور موسٹ گراؤنڈ یہ ہونی چاہیے کہ آپ نے صرف ایک 9 مئی کے ایک ایونٹ کے تناظر میں یہ فیصلہ کیا. آپ نے پاکستان کے موروثی حالات کے مطابق فیصلہ کیا. آپ نے گلوب، جب آپ اپنی ملٹری کو یہ 2(1)D کو ابالش کر کے اسٹیچوٹ بک سے اپنی ملٹری کو، اپنی آرمی کو، اپنی آرم فورسز کو آپ ولنریبل بنا دیں گے تو پھر میرا خیال یہ ہے کہ اس کی ضرورت اس سے زیادہ. آپ نے جب ایک پولیٹیکل پارٹی نے اپنی ملٹری پہ، ملٹری انسٹالیشنز پہ حملہ کر دیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ انوائٹ کر رہے ہیں بیرونی قوتوں کو، بھئی ہم حملہ کر سکتے ہیں. تو یہ تو کوئی بات ہی نہیں ہے. کوئی فارن ایجنٹس آئیں گے تو وہ سب کچھ لے کے اڑ جائیں گے. یہ تو آپ نے اپنی ملٹری کو، اپنے ایک انسٹیٹیوشن کو زیادہ ولنریبل بنا دیا ہے گلوب میں. تو یہ فیصلہ جو ہے سپریم کورٹ کا یہ گلوبل تناظر میں ہونا چاہیے تھا، نہ کہ پاکستان کے موروثی حالات. بڑا اہم نقطہ اٹھایا آپ نے. یہاں پہ سوال ہی پیدا ہوتا ہے کہ جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ جو رائٹس گروپس ہیں، انسانی حقوق کی تنظیمیں، وہ چاہے بین الاقوامی ہوں چاہے مقامی ہوں، اس کے علاوہ وکلا برادری، اس کا ایک مطلب ہے ٹھیک ہے بہت سارے وکلا جو اس کو سپورٹ بھی کر رہے ہیں، عوام کا بہت بڑا حلقہ ہے جو سمجھتا ہے کہ دہشت گردوں کو سزا ہونی چاہیے. یہ کیا وجہ ہے جو مزاحمت آ رہی ہے اس کو کیا صحیح طرح سے ایکسپلین نہیں کیا جا رہا؟ جیسے کہ آپ فرما رہے ہیں کہ جی اتنا بڑا ایشو ہے تو یہ جو وکلا کی ہمدردیاں ہیں، جو ایکٹیویزم آپ کو نظر آ رہا ہے. جی سی بات کرتا ہوں. دو پیپلز پارٹی کے لائرز ہیں، احسن صاحب ہیں اور لطیف کھوسہ صاحب، ٹھیک ہے. بیسیکلی یہ پی ٹی آئی کی یا پاکستان تحریک انصاف کے ان لوگوں کی سپورٹ میں کیوں نکلے ہیں، اس کے دو بیسک ریزنز ہو سکتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ کل کو وہ چاہتے ہیں کہ ہم کوئی ایسا کام کریں تو ہمارے ٹرائلز ملٹری کورٹ میں نہ ہو، نمبر 1. اور یہ جنازہ کے دور میں پیپلز پارٹی اس سارے سناریو کو فیس کر چکی ہے. نمبر 2 یہ ہے کہ کل کو اگر فرض کریں کہ کسی پولیٹیکل سناریو میں پیپلز پارٹی کو تحریک انصاف سے بات کرنے کی ضرورت پڑے تو ان دونوں وکلا صاحبان کو بطور برج استعمال کیا جا سکے. تو دیکھیں، یہ ایک پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہے کہ زرداری صاحب نے اپنے 2 لیڈ لائرز کو پی ٹی آئی کے حوالے کر دیا ایک فیوچر پراسپیکٹو پہ. لیکن یہ کوئی پالیٹکس نہیں ہے کہ آپ کو تھوڑا سا سکویز کریں یا آپ قانون کے شکنجے میں آنے کے قریب ہوں تو آپ کہیں کہ جی ہم ملٹری انسٹالیشنز پہ حملہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، یا تو پہلے آپ عوام میں ایک اویئرنیس کمپین چلائیں کہ بھئی کیسے ملٹری انوالو ہے. ملٹری تو کسی صورت میں انوالو نہیں ہے کسی معاملات میں. ہم سنتے ضرور ہیں
اور بحیثیت قانون دان کے میں یہ کہوں گا کہ ہیئر سے ایویڈنس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی کہ آپ سے میں نے سن لیا، مجھ سے آپ نے سن لیا تو ہم کہیں کہ جی یہ ہو گیا. نو، دیر از اے کنکریٹ ایویڈنس ٹو دا فیکٹ کہ ملٹری پالیٹکس میں انوالو ہے. وہ آپ قوم کے سامنے لائیں، قوم کی برین اسٹارمنگ کریں، پھر دیکھیں کہ کیا ہوتا ہے. لیکن صرف ہیئر سے کی بنیاد پہ یا ایک پولیٹیکل لیڈر کی ول کی بنیاد پہ تو آپ کو اجازت نہیں دی جا سکتی کہ آپ اپنے ملٹری کے ادارے کو یا آرم فورسز کو آپ پوری دنیا، پورے گلوب میں ولنریبل بنا دیں، جگ ہنسائی کا موقع دیں. بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ پورے گلوبل تناظر میں آنا چاہیے تھا. اس کو چیلنج کر رہے ہیں اور انشاءاللہ ہوپ فلی 2-1D واپس اسٹیچوٹ بک پہ ہوگا. اچھا راجہ خالد صاحب، جس طرح سے بات ہو رہی ہے کہ اپیل میں جائیں گے، اس فیصلے کو چیلنج کیا جائے گا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کچھ مختلف فیصلہ آ سکتا ہے اگر یہ اپیل جو ہے سنی جاتی ہے؟ اور دوسری بات یہ کہ سپریم کورٹ بھی ایک محترم ادارہ ہے، ان کی اپنی ایک ساری آبزرویشن ہے، اس کے بعد ہی یہ فیصلہ آیا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس فیصلے میں بیسکلی سکم کیا ہے جس پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ حلقے جو ہیں اس پہ تنقید بھی کر رہے ہیں لیکن کچھ حلقے اس کے حمایت میں بھی بول رہے ہیں؟ اس کا مطلب ہے کہ ایک سپورٹ بھی پائی جا رہی ہے. تو آپ اس پہ آپ کا کیا ٹیک ہے؟ جی، میں جیسا کہ پہلے عرض کر رہا ہوں کہ اس فیصلے کے فار ریچنگ ایفیکٹس ہیں ملک کی سلامتی کے حوالے سے، اور بہت سارے سوالات پیدا ہوتے ہیں. اس فیصلے نے ہمارے اداروں کو مشکلات میں ڈال دیا کہ میں نے بات کی پہلے فیز میں کہ ایک سویلین جو کسی حساس ادارے کا ملازم ہے، اگر وہ ایسا آفینس کمٹ کرتا ہے جو ڈیفائنڈ ہے انڈر سیکشن 2(1)(d)(2) آف آرمی ایکٹ، تو اس کا ٹرائل کیسے سویلین کورٹ کرے گی؟ اس کی پروسیکیوشن کیسے سویلین کورٹ میں ہو سکتی ہے؟ اسے کیسے پولیس ہماری انویسٹیگیٹ کر کے FIR درج کر کے تو سول کورٹ میں اس کا ٹرائل کروائے گی؟ ہمارا جو پولیس کا نظام ہے، جس طرح کی ڈیفیکٹیو انویسٹیگیشنز ہیں، تو اس کے نتیجے میں تو یہ سب جتنے دہشت گرد ہیں، جتنے ملک کے خلاف جاسوسی کرنے والے لوگ ہیں، یہ سارے بری ہو سکتے ہیں، جس سے اس ملک کی سالمیت اور استحکام جو ہے وہ خطرے میں پڑ جاتا ہے. اب جو آپ لیکن ایسے سویلین جو ہماری کورٹس ہیں ان پہ بھی تو ایک اعتماد کا ایسے میں اگر بات کی جائے تو جو میں سمجھا کہ ایک جو بلینکٹ وہ کر دیا نا کہ سب کو اس طرح سے ٹریٹ کر دیا، یہ نہیں کرنا چاہیے تھا. وضاحت ہونی چاہیے تھی کہ بھئی اگر کوئی جاسوسی کر رہا ہے، سپریم کورٹ کو خیال کرنا چاہیے تھا. جو بلیک ٹیررسٹ ہے، جس کو بلیک کیٹیگری میں ڈالا جاتا ہے، یا اس طرح کے جنہوں نے واقعات کیے، کہ ان کو تو مطلب ہے کہ ظاہر ہے کہ ہماری عام عدالتیں جو ابھی تک ریکارڈ رہا ہے وہ اس طرح سے نہیں دے پا رہی. جی عامر صاحب آپ بالکل ٹھیک کہتے ہیں کہ یہ بالکل نہیں کرنا چاہیے تھا کہ آپ جنرلائز کر کے تو سارے سیولینز کو اس سے بری ذمہ قرار دے دیں. آپ اس حد تک ٹھیک کہتے ہیں. اور ساتھ جو ہے نا 2(1)(d)(2) میں یہ واضح طور پہ مینشن ہے کہ جو آرمی کی تنصیبات پہ حملہ کرے گا، آرمی کی بلڈنگز پہ حملہ کرے گا، آرمی کی انسٹالیشنز پہ حملہ آور ہوگا، وہ سیولین بھی ملٹری کورٹس کی جوریسڈکشن میں آتا ہے اور اس کا وہاں پہ ٹرائل ہو سکتا ہے. یہ ایک دوسری بات. دوسرا جو ترمیم کے حوالے سے ہے، آپ نے پہلے بھی فرمایا، میں دوبارہ اس کی پہ بات کر لیتا ہوں. میں نہیں سمجھتا کہ وہ ان امینڈمنٹس کی ضرورت تھی. جب قانون موجود ہے، سارا کچھ آئین کے اندر نہیں لکھا ہوا، سارا کچھ آئین کے اندر پرووائڈیڈ نہیں ہوتا. 302 کا کیس ہے، وہ پاکستان پینل کوڈ میں اس کی وضاحت کر دی گئی کہ 302 کمٹ ہوگا، ثابت ہوگا تو اس کی سزا یہ ہے. قتل عمد کی یہ سزا ہے، قتل خطا کی یہ سزا ہے، یہ سارا اٹیمپٹ ٹو مرڈر کی یہ سزا ہے. ساری سزائیں وہاں پہ ڈیفائنڈ ہیں. اسی طرح ایک اسپیشل لا ہے آرمی ایکٹ، اس کے اندر ساری سزا بھی ڈیفائنڈ ہے. ملزم کا سیولین ہونا یا آرمی کا آرمی مین ہونا وہ بھی ڈیفائنڈ ہے کہ سیولین بھی اگر یہ کام کریں گے تو اس لا کے اندر آتے ہیں اور دے آر ٹرائبل بائی دی ملٹری کورٹس، اور یہ سزا ہوگی ان کو. اب جو میرے ذاتی خیال یہ ہے کہ یہ جو ججز ہیں ان میں یحییٰ آفریدی صاحب کا ڈسینٹنگ نوٹ آ گیا. باقی میں افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑتا ہے کہ وہی لائک مائنڈ ججز ہیں جو اس سے پہلے بھی بندیال صاحب ایک مخصوص بینچ بنا کے ان سے فیصلے کرواتے رہے. ان ججز نے ملٹری کورٹس کے حوالے سے فیصلہ خلاف دیا، تو یہ فیصلہ ایک بڑے بینچ کے سامنے اپیل کی صورت میں ریورس ہوتا ہوا لگتا ہے.
क्योंकि सुप्रीम कोर्ट भी देख रही है, सारे अदारे से वॉच कर रहे हैं कि इससे मुल्क की जो सलामती है दैट इज एट स्टेक। आप पुलिस, हमारी पुलिस के रेमो पे मुल्क की जासूसी करने वाला, मुल्क को तबाह बर्बाद करने वाला, आर्मी की तनसीबात पे हमला करने वालों को नहीं छोड़ सकते। ठीक है, आपका टेक इस पे आ गया सर, क्योंकि वक्त का शुक्रिया अदा करेंगे दोनों साहिबान का टेक दिया इस पर अपना। आमिर ज़िया साहब से गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। एक और बड़ा अहम जो हमारे सामने मौजू मौजूद है आमिर ज़िया साहब, ये जो सी पैक है इसके जो इंतजामात हैं दोनों ममालिक बाहमी तौर पर संभालेंगे, पाकिस्तान और चाइना। जो तीसरा कोई भी फरीक अगर आता है तो उसको सरमायाकारी की इजाज़त होगी, लेकिन इंतजामात जो हैं वो ये दोनों ममालिक देखेंगे। इसको किस तरह से देख रहे हैं आप? देखिए, एक बात तो है ना कि हमें पता है कि फॉर पाकिस्तान ये गेम चेंजर इसको कहा जा रहा है हमारी मईशत के लिए। सी पैक के प्रोजेक्ट उस वक्त पाकिस्तान में आए कि जब कोई पाकिस्तान में बैरूनी सरमायाकारी करने के लिए तैयार नहीं था। और ये भी हमें पता है कि चीन ने हमेशा, मतलब है जो पाकिस्तान और चीन का एक कहते हैं ना कि जो रिश्ता है, जो उनकी ताल्लुकात हैं, तो उसको मजीद मजबूत मुस्तहकम किया है। और इससे पहले भी हमें याद है कि लोग कहते थे ना कि जी वो हिमालय से बुलंद और समंदरों से गहरी दोस्ती, तो उसका एक आपको इसकी वो नज़र आता है। फिर हम आ जाते हैं इसके ऊपर कि जी जो आप कहें कोई और नहीं आ सकता। ज़ाहिर है कि जो वो चाइना जो है वो पैसे लगा रहा है, वो प्रोजेक्ट्स को लीड कर रहा है, जबकि पाकिस्तान जो है वो क्या कर रहा है कि पाकिस्तान की ज़मीन उसके लिए हो रही है और पाकिस्तान को फ़ायदा हो रहा है। तो हमेशा से पाकिस्तान ये कह रहे हैं कि इसमें और लोग आके शामिल हों। समझ में आती है बात कि वो भी उसका बेनिफिट उठाएं, और जो इसको कहते हैं ना कि पूरे रीजन के अंदर खुसूसन सेंट्रल एशिया तक अफगानिस्तान इसमें शामिल हो। ज़ाहिर है, लेकिन जब जो प्रोजेक्ट इनिशिएट करता है उसी का कंट्रोल भी रहता है। तो अगर कोई आके सरमायाकारी करे, इसके साथ मतलब एक सड़क बनी हो, सड़क के पास एक अपनी फैक्ट्री लगा रहे, तो लोग उसको वेलकम करेंगे, उसको खुशामदीद कहेंगे। तो ये बात मैं समझता हूँ कि एक मंतकी सी बात है, कोई हैरत अंगेज बात नहीं है, लेकिन ये अच्छा हुआ कि क्वालिफाई कर दिया, उसको डिफाइन कर दिया मजीद। ठीक है ना, वरना होता ही कि अगर दो ममालिक के दरमियान एक प्रोजेक्ट है, उसका फायदा कोई तीसरा उठा सकता है, लेकिन जाहिर उसके इंतजामी अमूर में तो नहीं आ सकता। तो इतनी सी बात है, उसके ऊपर मेरे ख्याल में खुशाइंद है, और इस बात की ये निशानदेही करता है कि सी पैक आने वाले दिनों में मजीद फैलेगा, और उसमें दीगर जो हैं, मतलब वो चाहे प्राइवेट सेक्टर हो, चाहे कोई और रियासतें हों, वो भी शामिल होंगी, उनको भी फायदा होगा, पाकिस्तान को भी होगा और चीन को भी होगा। और इस कंडीशन के साथ आप समझते हैं कि सरमायाकार आएंगे? क्यों नहीं आएंगे भाई? ज़ाहिर है कि देखिए इंतजामी अमूर तो ये होता है ना कि उसका जो विजन है पूरा, लेकिन उसको अपनी फैक्ट्री चलानी है, उसको एक अपना प्रोजेक्ट चलाना है, उसको अगर मतलब है फैसिलिटी वो कहते हैं सहूलतें मिल रही हैं, तो क्यों नहीं आएगा? तो उसमें तो मेरे ख्याल में कोई उसमें तशवीश की बात नहीं, लेकिन यकीनन ये सरमायाकारी इस वक्त हमारे मुल्क में ज़्यादा आएगी कि जब यहाँ पे एक मुस्तहकम हुकूमत होगी, हमारा जो एक सियासी जूतम पेदार हो रही है वो ख़त्म हो जाए, और बजाय इसके कि हम ये प्रोग्राम कर रहे हो कि इलेक्शन कब होंगे, मुनसिफाना होंगे, और ये फला ने ये कह दिया, फला ने फला को ये कह दिया, उसकी जगह हम बात करेंगे मईशत पे, हम तालीम पे बात करेंगे, हम हेल्थ पे बात करेंगे। कुछ मीडिया भी अपना क़िबला दुरुस्त करे, मीडिया भी कोई मतलब है लोगों को इन्फॉर्म करना शुरू करे, ना कि सिर्फ उनकी तबीयतें भड़काएं, कहते हैं ना इंसाइट करते हैं लोगों के जज्बात को, उससे अलग होकर हम बात करें। बिल्कुल ठीक है जनाब, इसके साथ ही आज का वक्त खत्म हुआ चाहता है। इंशाल्लाह अगले हफ्ते फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।